نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة الزاريات کی آیت نمبر 31 تا آیت نمبر 37 اس سورت مبارکہ کے آغاز سے اللہ تبارک و تعالی نے منکرین قیامت کو دلائل کے ذریعے سے موت کے بعد کی زندگی کا مسئلہ سمجھایا جس زمانے میں قرآن حکیم نازل ہو رہا تھا تو اس وقت جو مخاطبین تھے اولی مخاطب وہ اہل مکہ تھے جو کہ مشرک تھے جہاں وہ شرک کی بیماری میں ڈوبے ہوئے تھے وہاں وہ آخرت کا بھی انکار کرتے تھے جزائے عمل کی جو منزل آنے والی ہے اس کا انکار کرتے تھے اور وقوع قیامت ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کیسے مل سکتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت مبارکہ میں پہلے تو دلائل کے ذریعے سے بات کو کھول کر بیان فرمایا اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے پانچ اقوام کی تباہی کا ذکر بھی فرمایا جنہوں نے قیامت کا انکار کیا تھا یعنی حضرت لوط علیہ السلام کی قوم فرعون عاد ثمود اور نوح علیہ السلام کی قوم پہلے نمبر پر اللہ رب العزت نے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ فرمایا ہے مگر اس واقعے کی تمہید میں اللہ رب العزت نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی بشارت کا ذکر بھی فرمایا کہ جب فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کرنے کے لیے اترے تو پہلے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس خوشخبری سنانے کے لیے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق کے ملک میں کوسا نامی ایک شہر تھا وہ ملک عراق کا اس زمانے میں دارالخلافہ تھا اس دارالخلافہ کے قریب ہی ایک بستی تھی جس کا نام روایات میں اور آتا ہے اسی بستی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت ہوئی نمرود بن کنعان یہ عراق کا بادشاہ تھا جو کہ ظالم و جابر حکمران ہونے کے ساتھ ساتھ مشرک بھی تھا جو بات کہتا تھا اپنی بات پر ڈٹ جاتا تھا اس شہر میں کئی بت خانے بنے ہوئے تھے اور ایک بت خانہ وہ تھا جس میں نمرود خود آ کر پوجا کرتا تھا بتوں کی مفسرین کرام فرماتی ہیں کہ اس بت خانے میں 72 بت سجائے ہوئے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک لمبے عرصے تک ان کو سمجھایا اللہ کی وحدانیت کی دعوت دی اور اس دعوت کے صلے میں بڑی تکلیفیں بھی اٹھائیں مگر سوائے ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارا علیہ السلام جو کہ ان کی چچازاد بہن بھی تھیں اور ان کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام ان دو کے علاوہ کوئی بھی بندہ مسلمان نہ ہوا چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ حضرت سارا اور اپنے بھتیجے حضرت لوط کو ساتھ لے کر عراق سے ہجرت کر کے ملک شام کی طرف روانہ ہوئے ابھی راستے میں ہی تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے لوط علیہ السلام کو نبوت عطا فرمائی
اور انہیں صدوم کے علاقے میں تبلیغ کے لیے بھیج دیا گیا۔ اگر نقشے پر دیکھا جائے تو اسی علاقے پہ آج کل بحر میت ہے، جسے بحر لوط بھی کہتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگے تشریف لے گئے اور دمشق میں جا کر رہائش اختیار کر لی۔ بائبل میں ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت فرمایا کہ اے ابراہیم، یہ لوگ تجھے دنیا سے ختم کرنا چاہتے ہیں، مگر میں تیری اولاد کو ریت کے ذروں کی طرح دنیا میں پھیلا دوں گا۔ آج دیکھا جا سکتا ہے کہ دنیا کی اکثر آبادی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے۔ تو جب فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کرنے کے لیے جا رہے تھے تو پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور سلام کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سلام کا جواب دیا اور اپنے دل میں کہا کہ معلوم نہیں یہ کون لوگ ہیں، غیر مانوس قسم کے چہرے ہیں، کیونکہ تھے تو وہ فرشتے مگر وہ انسانی شکل میں آئے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی بعض اوقات حضرت جبریل امین انسانی شکل میں تشریف لاتے تھے، اور ایک صحابی ہیں جو بہت حسین اور خوبصورت تھے، حضرت دہیا قلبی رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی صورت میں، ان کی شکل میں اکثر آتے تھے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی وہ انسانی شکل میں آئے، مگر مہمان تھے تو ان کو بٹھایا بڑے باعزت طریقے سے اور چپکے سے گھر تشریف لے گئے اور ایک فربا بچھڑا ذبح کیا اور وہ گوشت بھن کر مہمانوں کے پاس لے آئے۔ دیکھا کہ مہمان تو کھانے کی طرف، گوشت کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا رہے، کیونکہ وہ تو فرشتے تھے اور فرشتے کھانا کہاں کھاتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کھاتے کیوں نہیں، لیکن وہ پھر بھی خاموش رہے، انہوں نے ہاتھ نہیں بڑھایا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں ایک انجانا سا خوف آیا کہ کہیں یہ برے ارادے سے تو نہیں آئے۔ تو اس وقت فرشتوں نے ان کو تسلی دی کہ آپ ڈرے نہیں، ہم فرشتے ہیں اور آپ کو ایک علم والے بیٹے کی خوشخبری دینے آئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ عنہا وہ پردے کے پیچھے سن رہی تھی۔ جب معلوم ہوا کہ مہمان فرشتے ہیں تو وہ سامنے آ گئیں، کیونکہ فرشتوں سے پردہ نہیں ہوتا، اور چہرے پر ہاتھ مار کر زور سے کہا کہ ایک بڑھیا بانجھ جس کی جوانی میں اولاد نہیں ہوئی اور اب بڑھاپے میں وہ بانجھ عورت بچہ جنے گی۔ تو فرشتوں نے کہا، ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے، اللہ تبارک و تعالی نے ایسا ہی فرمایا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتے ہیں کہ بڑھاپے میں بچہ کیسے ہوگا، اللہ تعالی تو بڑی حکمت والے ہیں اور سب کچھ جاننے والے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتہ چل گیا کہ یہ فرشتے ہیں اور خوشخبری بھی مل گئی، تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام تسلی پانے کے بعد فرشتوں سے کہنے لگے، قال فما خطبکم ایها المرسلون، اے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں، تمہارے آنے کی اصل غرض کیا ہے، کس مہم پر تمہیں بھیجا گیا ہے؟ یعنی خوشخبری تو تم نے سنا دی مجھے، اب آگے تمہارا پروگرام کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، تو کہنے لگے، ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، لنرسل علیہم حجارتا من طین، تاکہ ہم ان پر مٹی کے پتھر برسائیں۔ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد کھنگر ہیں، یعنی جو مٹی سے بنا کر آگ میں پکا لیے جاتے ہیں۔ مسومتن عند ربک للمسرفین، جن پر آپ کے پروردگار کے ہاں نشان لگے ہوئے ہیں اسراف کرنے والوں کے لیے۔ یعنی حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے لوگ اللہ کی نافرمانی میں اور اپنے جرائم میں بہت آگے نکل چکے ہیں، لہذا اب ان کی تباہی کا وقت آ چکا ہے، تو اب ان پر پتھر برسائے جائیں گے، اور ہر پتھر اس نافرمان کو لگے گا اور اسے ہلاک کر دے گا، اور ایسے پتھر ہوں گے جس پر، ہر پتھر پر جس کو اس نے لگنا ہے اس نافرمان کا نام لکھا ہوا ہے۔ جیسے پہلے عرض کیا تھا کہ عراق سے سفر کرتے ہوئے راستے میں جب صدوم کے علاقے کے قریب پہنچے تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت لوط علیہ السلام کو نبوت عطا فرما کر اس علاقے کے لوگوں کی طرف تبلیغ دین کے لیے بھیج دیا تھا۔ تفسیر معالم عرفان میں ہے کہ ان کے 6 بڑے بڑے شہر تھے اور ان کی آبادی 400,000 افراد پر مشتمل تھی، کچھ اس میں دیہات بھی تھے۔
وہ علاقہ بڑا سرسبز تھا، وہاں پر تجارت بھی اپنے عروج پہ تھی اور زراعت بھی خوب ہوتی تھی وہاں پر، اور وہاں کے رہنے والے خوشحال لوگ تھے، مالدار لوگ تھے، مگر ان کے اندر جہاں اور بیماریاں پائی جاتی تھیں اور طرح طرح کی بدکاریوں میں وہ مبتلا تھے، وہیں پر ہم جنسی جیسی قبیح بیماری بھی ان میں پائی جاتی تھی، اور یہ ایسی بیماری ہے کہ اس قوم سے پہلے اس بیماری کا اس زمین پر کہیں نام و نشان تک نہ تھا، یہی اس وبا کے اور اس گناہ کے موجد تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام 30 یا 40 سال تک لوگوں کو دین کی دعوت دیتے رہے، تبلیغ کرتے رہے، توحید سمجھاتے رہے، اور ان کے برے اعمال کی وجہ سے، ان کے برے انجام سے ان کو ڈراتے رہے، مگر انہوں نے کوئی پرواہ نہ کی حضرت لوط علیہ السلام کی نصیحت کی، بلکہ سورۃ اعراف میں ہے کہ وہ تو یوں کہنے لگے، اخرجوہم من قریتکم انہم اناس یتطہرون، کہ ان کو اپنی بستی سے نکال دو، یہ بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں اور ہمیں ناپاک کہتے ہیں۔ اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے قوم سے یہ فرمایا تھا، سورۃ شعراء میں ہے کہ قال انی لعملکم من القالین، میں تو تمہارے اس کام سے سخت بیزار ہوں اور تم بڑا ذلیل کام کرتے ہو۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے انہیں سنگساری کی سخت ترین سزا دی، اللہ رب العزت نے زمین کو تہ و بالا کر دیا اور اوپر سے پتھروں کی بارش برسائی گئی اور پوری کی پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ تو فرمایا کہ نافرمان لوگ جتنے تھے وہ تو سارے کے سارے تباہ ہو گئے۔ فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین، البتہ ہم نے اہل ایمان لوگوں کو اس بستی سے نکال لیا اور وہ اللہ کے عذاب سے بچ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ساری بستی میں، فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، پس نہ پایا ہم نے وہاں کوئی بھی اہل ایمان سوائے ایک مسلمان گھرانے کے، یعنی وہ گھرانہ صرف حضرت لوط علیہ السلام کا تھا جو اللہ رب العزت کے اس عذاب سے بچا۔ حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ آپ کی بچیاں تھیں، بیٹیاں تھیں، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی کافرہ تھی، وہ بھی اپنی قوم کے ساتھ ہلاک ہوئی۔ سورۃ التحریم میں فرمایا، ضرب اللہ مثلا للذین کفر امراۃ نوح و امراۃ لوط، فرمایا وترکنا فیہا آیۃ للذین یخافون العذاب العلیم، فرمایا کہ اس سارے واقعے میں ہم نے ایک نشانی چھوڑی ہے مگر ان لوگوں کے لیے جو دردناک عذاب سے خوف کھاتے ہیں۔ یہ نشانی کیا ہے؟ تو مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ وہی کھنگر تھے جو ان پر گرے تھے اور ان پر پڑے تھے، جن کے ذریعے سے ان کو مارا گیا تھا، تو وہ ایک لمبے عرصے تک موقع پر پڑے رہے، اور وہاں سے جو لوگ گزرتے تھے وہ اپنی آنکھوں سے اس بستی کو بھی دیکھتے تھے، جو کھنگر ان کے سروں پہ لگے تھے وہ بھی دیکھتے تھے اور اس سے عبرت بھی حاصل کیا کرتے تھے۔ انتہائی سخت عذاب تھا جو ان پہ نازل ہوا، ہنستی بستی آبادیاں کھنڈرات کا ڈھیر بن گئیں، بلکہ جو سمندر کا پانی تھا ساتھ وہ بھی زہریلا ہو گیا، اب بھی اسے بحر میت کے نام سے جانا پہچانا جاتا ہے، اور اس پانی میں اب بھی وہ اثرات باقی ہیں کہ اس جگہ، اس پانی میں کوئی بھی جانور، مینڈک ہو یا مچھلی وغیرہ، زندہ نہیں رہ سکتے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے جزائے عمل کا ایک چھوٹا سا نمونہ دنیا میں ہی پیش فرما دیا، اور پھر فرمایا کہ یہ تو دنیا میں ایک ادنا سا نمونہ ہے جو تمہیں دکھا دیا ہے، اور پھر قیامت کے بڑے حادثے کا حال بھی بتایا کہ وہاں پر تو حقیقتاً ایک بڑا حادثہ پیش آنے والا ہے، اور جزائے عمل کی وہ منزل بھی آنے والی ہے جہاں پر ہر انسان نے اپنی پوری زندگی کے اعمال کا حساب دینا ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔